السلام علیکم دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل معلومات دین. اس میں آپ سے کچھ دینی سوالات پوچھے جائیں گے. سبسکرائب مائی چینل. قرآن شریف میں سب سے لمبا ذکر کس نبی کا ہے؟ قرآن شریف میں سب سے پہلے کس نبی کے نام سے سورت ہے؟ کس جنگ کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو اتارا تھا؟ جنگ بدر میں مسلمان کتنے تھے؟ قرآن شریف میں کس لفظ کا استعمال زیادہ ہوا ہے؟